ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة، وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما. سورة الكهف الحمد للہ جاری ہے، آیت نمبر 79 پہ پہنچے ہیں، آیت نمبر 80 سے آج انشاءاللہ کریں گے. شاہد صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. واو جو ہے سر عطف لیا ہے، اور اما کو حرف تفصیل یا حرف شرط بھی کہہ سکتے ہیں، حرف شرط بھی. الغلاموں کو سر میں نے مبتدا لیا ہے اس میں، اور فکانا کو فا رابطہ یا زائدہ لیا ہے سر، اور کانا جو ہے سر وہ فیل ہے، اور اس میں کانا اس میں ہوا ہے، اور ابواہ مضاف مضاف علیہ بنا کے یہ کیا کہتے ہیں، کانا جو ہے نا اس کو کہا کیجئے فعل ناقص. ٹھیک ہے جی سر. اچھا، اور یہ جو آپ نے فا کو رابطہ کہا ہے، یہ کس وجہ سے؟ کہ سر یہ پیچھے جملے کو جوڑ رہا ہے نا سر، یہ اس وجہ سے. نہیں، فا جو ہے وہ عطف بھی جوڑتا ہے، یہ تو ریزن نہیں ہے اس کا رابطہ ہونے کا. عطف جوڑ، اصل کام تو عطف ہے کا ہے نا جوڑنا. جی سر، اس لیے کیونکہ پیچھے اما حرف شرط ہے نا، حرف تفصیل اور شرط ہے، تو آگے اس کا جواب شرط شروع ہو رہا ہے، تو فارا بتا ہے. ٹھیک ہے جی. جی سر، آگے چلیے. تو ابواہو سر، میں نے ابواہو کو مفعول بنایا تھا کانا کے لیے سر. کانا کا مفعول تو ہوتا ہی نہیں ہے. ہاں کانی خبر سر، سوری، مومنین نے بھی پورا ٹوٹل ملا کے مطلب خبر کانا بنایا سر. ابواہو مومنین نے یہ پورا سر خبر کانا بنایا. نہیں دیکھیے، ابواہو جو ہے یہ تو حالت رفع میں ہے نا، یہ والدین کے لیے آتا ہے. ابن باپ کو کہتے ہیں، ابوانی دو یعنی والدین، اور آبا اس کی جمع ہے باپ دادا. ٹھیک ہے جی. تو اگر یہ حالت کانا کی خبر ہوگا تو نصب میں ہوگا، تو ابا وئی ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. جیسے سو تو یوسف میں ہے نا، ورفع ابویہ علی العرش وخروا له سجدا. ٹھیک ہے جی. اور یوسف علیہ السلام نے اٹھا لیا اپنے والدین کو اپنے عرش پہ، یعنی ان کا جو تخت تھا جب وہ بادشاہ کی طرح تھے مصر میں. تو ابا وئی ہی نصب اور جر ہے. ٹھیک ہے، وہاں پہ نصب میں کیونکہ وہاں پہ مفعول ہے، یہاں تو رفع میں ابا واہو. تو کیا ہوگا؟ اس میں کانا ہو جائے سر. بالکل سر، میں نے پہلے بنایا تھا، میں نے کہا شاید نہیں ہو سکے. نہیں یہ ہو گیا اس کو کانا. آپ سمجھ گئے نا یہ حالت رفع میں؟ جی سر. آپ نے بتایا کہ سر ابن ہوتا ہے، ابن
ابن ابن اور ابن ہوتا ہے نا سر, تو آپ نے بتایا سر کہ ابن جو ہے ابن کا ابوانے ابوانے سے ابن ابن کا نہیں ابن سے بنا ہے رفع میں ابن سے ابوانی اور اباؤن صحیح ہے جی. تو جب اسی طرح دیکھیے یہ اس طرح سے ہے جیسے ہم والد بولتے ہیں نا صحیح ہے جی, والدن ہوتا ہے ایک اور والدانی جب ہو جائے دو, تب اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا دو باپ نہیں جی. والدانی کا مطلب ہوتا ہے والدن و والدتن ٹھیک ہے جی, ماں اور باپ تو والدانی جی. تو جیسے والدانی ہے ایسے ہی ابن سے جو ہے بنے گا ابا ٹھیک ہو گیا جی, ابا آبانی تو آبا اباوانی ٹھیک ہے جی, والدانی کی طرح اباوانی تو یہ رفع میں. تو والدانی جو ہے اس کی نصب اور جر کیا ہوتی ہے, والدین والدین اسی طرح اباوینی ٹھیک ہے جی, اباوانی سے اباوینی تو والدانی ولدین سوری والدینی ٹھیک ہے. اسی لیے ہم جب دعا مانگتے ہیں کیا مانگتے ہیں, رب اغفر لی ولی والدی ٹھیک ہے جی, وہ حالت نصب میں ہو گیا نو حالت جر میں ہو گیا لی کے ساتھ ٹھیک ہے جی. تو ابا وانی رفع ہو گئی اور اس کی نصب اور ابا وی ہوتی ہے, تو یہاں ابا وا ہے تو رفع ہے چلیں جی. تو یہ ابا وا جو سر ابا وا ہو جو ہے یہ مضاف مضاف رہ بن کے اس میں کانا ہو گیا اور مومنین خبر کانا ہو گئی سر, مومنین جو ہے اس کی خبر ہو گئی حالت نصب میں ہے, مومنون مومنانی سے مومنین جی سر صحیح کانا سے لے کے یہاں تک سر ایک جملے فیلیا بن گیا اور خبر بن گئی مبتدا کے لیے سر. یہ مومنین ایسی ذرا کنفرم کرنے کے لیے یہ حالت یہ مثنا ہے کہ جمع ہے, یہ کیا کہتے ہیں مثنا ہے سر, والد مومنانے ہوگا نا سر, مومنانے مومنین مومنین صحیح ہو گیا. تو اب فعل ناقص اپنے اسم اور خبر کے ساتھ مل کر جملہ ہو گیا, جواب شرط ہو گیا جواب شرط اور خبر بن گئی الغلام کے لیے. ہاں جی بالکل کریکٹ صحیح ہے نا جی. تو یہ فکانہ ابواہ مومنین خبر ہو گئی مبتدا کی, تو مبتدا اور خبر مل کے ہو گیا پورا جملہ اسمیہ. چلے جی ترجمہ کیجیے یہاں تک. اور رہا غلام تو وہ تھا اس کے والدین مومن دونوں مومن تھے. ہاں غلام جو ہے نا اس کا ترجمہ ہوتا ہے لڑکا ٹھیک ہے جی, نوجوان لڑکے کو کہتے ہیں غلام, بچہ یا نوجوان لڑکا جو ہے اس کو غلام کہتے ہیں. فکانہ ابواہ مومنین اور رہا وہ لڑکا یا قصہ اس لڑکے کا, فکانہ ابواہ مومنین تو تھے اس کے ماں باپ مومن تھے. ہاں یعنی بالکل چلیں گے آگے. فا جو ہے سر عطف لیا ہے, خشینہ فعل ماضی جمع متکلم خا شین اور یا باب زواد سے, خش یا یخش یو سے خش یا سے خشیتا خشیتو خشینا خشیا سے خشیتو خشینا ٹھیک ہے خشینا تو یہ ہو گیا فعل ماضی جمع متکلم فائل ہو گیا اس کا نحوی نحنو سر سر یہ باب سین سے میں بنایا تھا شاید یہ جو ہے نا باب دوال بہت دوال سے نہیں باب سین سے آئے گا آپ صحیح کہہ رہے ہیں یہ سمیع یسمعوں کے وزن پہ ہوگا کریکٹ ٹھیک جزاک اللہ خیر چلے جی آگے آگے سر ان ہے یہ نازبہ ہے یرہقہما یرہقہما جو سر فعل مضارع ہے واحد مذکر غائب ہے اس کا روٹ ورڈ ہے را ہے اور قاف را ہا قاف ارحقا یرحقو یرحقو سے سر چونکہ ان ناسبہ کرتا ہے اس لیے یرحقا ہو گیا. باب کون سا ہے؟ باب افعال سر صحیح ارحقا یرحقو تو یرحقو سے یرحقا جو ہے ان کی وجہ سے ہو گیا ان کی وجہ سے کہہ دیں گے مدار منصوب بسبب ان جی سر. ہاں جی اور اس کا فائل کون ہے یرحقا کا؟ اس کا فائل سے اسی کے اندر ہے سر اپنا ہوا اور کس کی طرف جا رہا ہے؟ مومن کی طرف سر. کیسے مومن تو دو ہیں. یہ غریب جائیں وہ ان کے والدین کی طرف سر. کیسے والدین تو دو ہیں نا, یہ تو واحد کا صیغہ ہے غلام غلام کی طرف
غلام کی جس غلام چلیں ہاں جی اور ہما جو ہے وہ مفعول ہو گیا یہ جا رہا ہے والدین کی طرف جی سر ہاں جی کیا ترجمہ ہوگا اچھا پہلے کمپلیٹ کر لیجئے اس کو ہاں جی کمپلیٹ کر لیجئے تو یان بھی مفعول ہے سر اور واو عطف ہے اور کفرن بھی مفعول ہے سر یہ دونوں ہی مفعول ہیں تو تین مفعول ہو گئے سر اس کے اندر نہیں نہیں ایسے نہیں سر دو مفعول ہوں گے یہ ہما جو ہے مفعول بھی اول ہو گیا تو غیان جو ہے معطوف اور معطوف علیہ کی جو ترکیب ہوتی ہے نا ہاں جی ہاں وہ مل کر جی ہاں سر تو یہ سر یہ ہو گیا کہ غالب آ جائے اور یہ مفعول بھی ثانی ہو گیا ٹھیک ہے جی ایک منٹ اس کو جوڑ لیجیے پہلے سیدی آئیں یرحقہما طغیانا و کفرا یرحقہما طغیانا و کفرا یہ پورا جملہ فعلیہ ہے یہ مصدر موبول بن جائے گا مصدر موبول بن کے مفعول بن جائے گا خشینہ کے لیے سر صحیح جملہ فعلیہ ہو گیا اور یہ مصدر کے ساتھ مل کر پورا مفعول ہو گیا مصدر موبول ہو کے مفعول ہو گیا خشینہ کا ٹھیک ہے جی جی سر اور ترجمہ اس کا ہوگا سر کہ تو پس پھر ڈر ہوا ہمیں کہ ان پر غالب آ جائے لڑکا دونوں پر والدین کے اوپر سرکشی میں اور کفر میں سر جو قتل کیا تھا پیچھے اس کی وجہ تھی کہ اس لیے اس لڑکے کو قتل کیا تھا کیونکہ وہ لڑکا غالب آ جائے سرکشی میں ان دونوں کو والدین کے اوپر اور کفر میں سر ہاں یعنی دیکھیں جو یرحقہ یعنی وہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ پھسا دینا سیدی یا پھر ان کے اوپر بوجھ بن جانا ٹھیک ہے جی یا جس کو اردو محاورے میں وہ بھی بولتے ہیں نا کہ یعنی تکلیف دینا یا سرکش ہو سرکش ہو جانا سر نہیں نہیں یرحقہما یعنی ان دونوں کو تکلیف دے ان دونوں کو پھنسا دے ان دونوں پہ بوجھ بن جائے سیدی اب طغیانا و کفرا سرکشی اور کفر کی وجہ سے چلیں جی آگے چلیے آگے فا جو ہے وہ فاردنا ان یبدلہما ربہما خیرا منہ زکاتا و اقربا رحما فا جو ہے اردنا فعل ماضی جمع متکلم فعل پلس فائل نینو ہے اس کے اندر فائل اور روٹ ورڈ اس کا را واو اور دا اروادا سے ارادا یوربیدو اور اس سے پھر بنا ہمارا ارد تو ارد تا ارد تو اردنا باب افعال ٹھیک ہے جی باب افعال صحیح تو یہ ہو گیا ماضی جمع متکلم فائل ہو گیا اس کا نحنو اردنا ہم نے ارادہ کیا پھر آگے سر ان مصدریہ ہے سر یا ناسبہ کہیں گے اس کو صحیح اور یبدلہما جو ہے سر یہ بھی سر فعل مضارع واحد مذکر غائب ہے با دال اور یا ہے باب افعال سے ہے سر یہ بھی اور ابدا یا یبدیو ابدلا ابدا ابدلا لام ہے نا جی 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 سر جی سر ابدلا بدل لے تبدیل کر دینا ابدلا یبدلو تو یبدلو جو یبدلا ان کی وجہ سے ہو گیا تو یہ بھی مضارع منصوب بسبب ان ہو گیا ہاں جی یبدلا اور یہ ہما جو فائل اس کے اندر ہی ہے اچھا یہ نہیں فائل اس کے اندر نہیں ہے سر ابھی ہاں صحیح ہے فائل آگے ہے کریکٹ آگے اس کا فائل ربو ہما ہے مضاف مضاف علیہ بن کے وہ فائل بن جائے گا سر اس کا بالکل صحیح اور یہ جو ہما ہے سر یہ مفعول ہو جائے گا سر ہما جو ہے وہ مفعول بہی ہو گیا اور رب ہما ان دونوں کا رب مفعول مدام مضاف الیہ ہو کے یہ فائل ہو گیا یبدلا ٹھیک ہے جی تو فعل یبدلا ربہما فائل اور لہما جو مفعول بہی مقدم ہے یہ پورا ہاں جی یہ جملہ فعلیہ اچھا ابھی آگے جاری ہے خیرن ہاں جی خیرن بھی مفعول ہے سر اور منہ جو ہے وہ جار مجرور ہو کے متعلق ہو جائے گا اور صحیح ہے تو مفعول بہی ثانی جو ہے وہ ہو گیا خیرن اور آگے زکاتن ہے سر زکاتن بھی مفعول ہو جائے گا سر یہ متعلق کس کا ہوگا منہ خیرن کا سر صحیح اور سر یہ پورا
یہ پورا جملہ فعلیہ بن گیا. زکاتن کو کیا بنا رہے ہیں؟ مفعول سر. مفعول سر نہیں نہیں مفعول تو خیرن ہو گیا نا. تو سر دوسرا مفعول بنایا سر میں نے مفاتن زکاتن کو سر. نہیں دوسرا کیسے مفعول ہوگا؟ تو سر پھر یہ صفت صفت بن جائے گی سر. نہیں یہ تمیز ہو جائے گا میرے حساب سے خیرن کا. ٹھیک ہے جی. ہاں جی خیرن جو ہے کیونکہ اگر آپ ترجمہ کریں تو خیرن تک بات جو ہے اس میں ابہام ہے تو اس سے زکاتن جو ہے اس سے بات واضح ہو جاتی ہے تو یہ میرے خیال میں تمیز ہو جائے گا. میں نے کنفرم بھی کر لیا ہے کہ تمیز ہے. ٹھیک ہے. وہ اقربا رحما واو اطف ہے. ٹھیک ہے جی. اقربا جو ہے یہ معطوف ہے خیرن پہ. ٹھیک ہے. نہیں یہ باب نہیں ہے یہ اس میں ہے. ٹھیک ہے. معطوف ہے خیرن پہ. جی جی بالکل یہ اس میں تبدیل ہے. ٹھیک ہے. اقربا اس میں تبدیل ہے. یہ معطوف ہے خیرن پہ اور رحمن جو ہے یہ معطوف ہے زکاتن پہ. یعنی یہ بھی تمیز ہے. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ زکاتن پہ ہو گیا. اچھا ہاں جی. اب یہ پورا دیکھیے یہاں سے لے کر یہاں تک جو ہے نا خیرم منہ زکات و اقرب رحمن یہ پورا مفعول بھی ثانی ہوا. جی سر. معطوف کی ترکیب کے ساتھ. جی ہاں. یہ پورا جملہ فعلیہ بن کے مصدر مفعول بن جائے گا سر اردنا کے لیے. کریکٹ. اب یبدلہما ربہما خیرم منہ زکات و اقرب رحمہ یہ پورا جملہ فعلیہ ہو کر جو ہے وہ مصدر مؤول یعنی تاویلاً مصدر ہو گیا. یہ وہی ترکیب ہے جو پچھلی کلاس سے چل رہی ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ پورا جو ہے وہ مفعول بہی بنا اردنا کا. اردنا کے لیے. ٹھیک ہے جی. اب ترجمہ کر دیجیے. تو ارادہ کیا ہم نے کہ بدل کر دے ان دونوں کا رب ان کو بہتر ان سے پاکیزگی میں اور زیادہ اس سے بہتر اس سے بہتر اس سے بہتر اس سے اور زیادہ قریب ہے رحمت میں اور شفقت میں سر. ہاں پاکیزگی میں اور زیادہ قریب تر رحمت میں. بالکل. ابھی منہوں میں جو ہو کی ضمیر ہے یہ جاری ہے اس لڑکے کی طرف. ٹھیک ہے جی. غلام جو تھا وہ جو لڑکا تھا. تو اب یہ جو دوسرا واقعہ ہوا جس میں خضر علیہ السلام نے اس لڑکے کو قتل کر دیا تو اس کے بارے میں خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ وہ جو لڑکا تھا اب یہ تھا غیب کا علم جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے صرف اور وہ جسے چاہتا ہے اپنے فرشتوں یا اپنے بندوں میں سے اس کو عطا فرماتا ہے جتنا وہ چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ علم خضر علیہ السلام کو عطا فرمایا کہ وہ لڑکا جو ہے اس کے ماں باپ جو ہے نا وہ نیک ہیں مومن ہیں نیک ہیں اور وہ لڑکا آگے چل کے سرکشی اور کفر میں اتنا آگے نکل جائے گا کہ اپنے ماں باپ کے لیے پریشانی کا باعث بنے گا اور ان کو بھی پھنسا دے گا. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ایسے ہوئی اس کے والدین پر کہ اس لڑکے کو کم عمر میں ہی وفات دے دی گئی تاکہ ایسا نہ ہو جائے کہ اس کے ماں باپ جو نیک ہیں اگر وہ لڑکا بڑا ہو جائے تو وہ ان کو بھی پھنسا دے اپنے سرکشی اور کفر کی وجہ سے. اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی رحمت سے ایک دوسرا لڑکا عطا فرما دیا جو اس سے بہتر تھا پاکیزگی میں بھی اور وہ رحمت میں بھی اس سے قریب تر تھا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ بچے جو ہیں بچپن میں ان کی وفات ہو جاتی ہے جوانی میں تو والدین کے لیے تو بہت دکھ کا سبب ہوتا ہے کہ اگر کسی کا کوئی بچہ بچپن میں یا جوانی میں فوت ہو جائے لیکن اصلاً وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے. اس میں کیا اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے وہ اللہ جانتا ہے لیکن ہے اس میں رحمت ہی اور وہ سب کے لیے بہتری کا باعث ہوتی ہے اس بچے کے لیے بھی. اب دیکھو بچہ اگر بچپن میں اس کی وفات ہو گئی تو بچہ تھا اس نے تو کوئی ابھی سرکشی یا کفر کا کام نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے جی. تو وہ اگر آگے چل کے جوان ہو جاتا تو سرکش اور کافر اگر بن جاتا وہ تو پھر وہ خود بھی گناہگار ہوتا خود بھی جہنم میں جاتا اور اپنے رشتہ داروں کو بھی ساتھ میں گھسیٹتا. اب بچپن میں اگر اس کی وفات ہو گئی تو وہ بھی گناہوں سے بچ گیا ہے
وہ بھی سرکشی سے بچ گیا ہے, وہ بھی جہنم میں جانے سے بچ گیا, اور بچپن میں چونکہ اس کی وفات ہوئی تو وہ حدیث کے حساب سے والدین کو بھی جنت میں لے جانے کا سبب بنتا ہے, اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان والدین کو اس سے بہتر عطا فرما دیتا ہے اس دنیا میں, اور اگر نہیں بھی عطا فرماتا تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی کوئی بہتری ہی ہوتی ہے. تو یہ جو سورۃ الکہف میں یہ واقعہ ہے نا موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا, یہ بہت اہم ہے کہ جو تکوینی امور ہوتے ہیں, تکوینی امور سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو حکم ہوتا ہے کن اور پھر وہ ہو جاتا ہے فیاکون, تو یہ جو تکوینی امور ہوتے ہیں یہ حکمت اور رحمت سے بھرپور ہیں اللہ تعالیٰ کی, اور انسان جو ہے وہ اس کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے, اور کبھی کبھی اللہ تعالیٰ انسان کو وہ سمجھوا بھی دیتا ہے کہ دیکھو جب وہ معاملہ تمہارا ہوا تھا تمہاری زندگی کے کئی سال پہلے تو اس وقت تمہیں وہ ناگوار گزرا تھا, لیکن آج ذرا دیکھو کہ اگر وہ واقعہ نہ ہوا ہوتا تو آج جو تمہیں رحمت ملی ہے کیا وہ ملتی. تو کبھی اللہ تعالیٰ اس کی حقیقت کو ظاہر بھی فرما دیتا ہے اور کبھی وہ حقیقت ظاہر نہیں بھی ہوتی. تو مومن کا جو ایمان ہے وہ یہ ہے کہ جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مشیت سے ہوتا ہے, اور اسی میں بہتری ہوتی ہے, اور اسی میں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے. سورۃ البقرہ کی وایت ہمیشہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہو سکتا ہے کہ تمہیں کوئی چیز ناپسند ہو لیکن وہ تمہارے لیے بہتر ہو, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں پسند ہو بہت زیادہ لیکن اس میں تمہارے لیے شر ہو. اللہ جانتا ہے اور تم ہرگز نہیں جانتے. ٹھیک ہے جی, تو یہ ہے دوسرا واقعہ جو ہوا موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کے درمیان. آگے چلتے ہیں تیسرے واقعے کی طرف. ایک سیکنڈ میں تو لکھ لیتا ہوں. سر تھوڑا وہ ابواہو جو ہے نا وہ تھوڑا مجھے سمجھا دیجیے سر, مجھے سمجھ میں نہیں آیا سر صحیح سے. ابواہو جو ہے نا وہ لکھ کے مجھے بتا دیجیے گا کہ کیسے پورے سیغے بنے سر اس کے. آپ کیوں نہیں بناتے اور پھر مجھے بھیجتے واٹس ایپ پہ؟ اچھا کوشش کیجیے, بالکل سادہ ہے, جیسے مسلم ان سے ہوتا ہے مسلمانی ویسے ہی ہے, اس سے آگے کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے سر میں بناتا ہوں. مسلم مسلمانی مسلمانی بالکل اسی وزن پہ بنا دیجیے. اچھا جی, چلے جی اب دوسرا واقعہ شروع ہو رہا ہے تو کوئی اور ساتھی کر لیں. شاہد صاحب جزاک اللہ ہوں خیرن, کیونکہ آج ہمارے پاس جو ہے بس یہ آیت بڑی ہے, اس میں دوسرا واقعہ ہے اور پھر ہمارا پیج پورا ہو جائے گا ایک چھوٹی آیت کے بعد. جیسی مرضی سر.
جی جناب عبد الباسط کریں گے آپ؟ میں کنٹینیو کروں سر؟ میں کرتا ہوں، میں تھوڑا ٹرائی کرتا ہوں. کیجیے عبد الباسط، ٹرائی کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ ساتھیوں کو موقع ملے. جزاک اللہ خیر شاہد صاحب. واما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينه وكان تحته كنز لهما وكان ابوهما صالحا. تو واما وہی حرف شرط. صحیح ہے، ویسی ترکیب ہے. کون فرقان کر رہے ہیں نا؟ جی جی ہاں ٹھیک ہے. واو جو ہے وہ حرف واو عطف ہو گیا، اما جو ہے وہ حرف شرط و تفصیل ہو گیا. ٹھیک ہے جی، آگے. الجدارو، تو یہ الجدارو مبتدا ہو جائے گی. صحیح. اور فا کو فا رابطہ ہو گیا، رابطہ اما کا. اچھا صحیح. کانا فعل ناقص. صحیح. اور اس کی اس کی اس کا ایک اسم ہوتا ہے، اس کی خبر ہوتی ہے کہ اسما اس کا ہوا ہو جائے گا. صحیح، اسم اس کے اندر ہے، ہوا. ٹھیک ہو گیا. اور لی غلامینی یتیمینی، تو لی جو ہے وہ جار ہو جائے گا، اور غلامینی یتیمینی موصوف صفت بن کے مجرور ہو کے متعلق ہو جائے گا، خبر ہو متعلق، یعنی مینس ہوا کی وہ ہو جائے گا. متعلق قائمہ قائم خبر ہو جائے گا یا متعلق کے خبر محذوف ہو جائے گا. جی ٹھیک ہے. فی المدینہ، تو جار فی جو ہے وہ جار ہو جائے گا، المدینہ مجرور. صحیح، یہ بھی متعلق ٹو ہو جائے گا. صحیح. اور رہی وہ دیوار. صحیح جی، دیوار الجدار فکان لغلامین، تو وہ تھی دو لڑکوں کی یتی، مینس وہ تھی لغلامین یتیمین، یتیم لڑکوں کی، دو یتیم لڑکوں کی، دو ہاں دو یتیم لڑکوں کی، غلامین دو لڑکے مدینہ. ہاں جی آگے چلے. اس شہر میں فی المدینہ. صحیح. ہاں جی، تو شہر میں دیوار دو یتیم لڑکوں کی تھی اس شہر میں. صحیح. او وکانا، تو واو عطف لے لیں گے، کانا فعل ناقص. صحیح. اب تحتہ جو ہے وہ، یہ تحتہ جو ہے وہ ظرف ہے، ظرف مکان، ظرف تحتہ یعنی نیچے. صحیح. تحتہ ہو، تحتہ ہو گیا ظرف، مضاف مضاف ہو گیا مضاف الیہ. جی تو یہ ظرف اور مضاف الیہ جو ہے مل کے متعلق ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی، اب متعلق کس کو ہوں گے آگے دیکھتے ہیں. چلیے آگے. کنزن، کنزن یہ کانا کے اس مکانہ ہو جائے گا رفع میں، تو حالت رفع میں تو اس مکانا ہو گیا. صحیح جی. اور تھا خزانہ اس کے نیچے. ٹھیک ہے جی. اچھا اب تحت آگے بھی کر لیجیے. لہما، ہاں جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی. لہما جو ہے کیا ہے؟ لام تو جار ہو جائے گا. صحیح ہے. یہ لام جو ہے آپ کو یاد ہے ہو جائے گا، کسرہ کے ساتھ آتا ہے، جو لام جا رہا ہوتا ہے تو کسرہ کے ساتھ آتا ہے، تو یہاں فتحہ کے ساتھ کیوں ہے؟ یاد ہے لام جا رہا. صحیح آپ نے پہچانا، لیکن بتا دے تاکہ ریویژن ہو جائے سب ساتھ ہوگا. اس کانا کی خبر ہے اس لیے نہیں، کوئی بتا سکتے. نہیں معلوم، شاہد صاحب بتائیں گے. اگر ہم سے پہلے اگر کبھی بھی مطلب لام آ جائے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ اس کو وہ لام کے اوپر سے زبر آ جاتی ہے سر. ہاں آپ کا جواب جو ہے صحیح ہے، بس اس میں تھوڑا سا ایڈیشن یہ کر لیجئے کہ لام جارہ جو ہے نا، یہ جب
ضمیر سے پہلے آتا ہے تو پھر اس پہ فتح آتی ہے. کوئی بھی ضمیر ہو, لہو لہما لہم لکا, ٹھیک ہے جی, اس کو سے پہلے زبر آ جاتا ہے. بالکل چلے جی آگے. لہما جو ہے یہ ہو گیا متعلق, اور یہ متعلق ہو گیا کنزن کا, ٹھیک ہے جی. اچھا یہ متعلق ہو گیا کنزن کا, تو تحتہو جو ہے یہ متعلق خبر, متعلق محذوف خبر یا قائمہ قائم خبر ہو جائے گی کانا کی. چلے جی اب یہاں تک ترجمہ کر دیجیے. وکانا تحتہ کنز لہما, اور تھا اس کے نیچے خزانہ, کنز لہما ان دونوں کے لیے. ان دونوں کے لیے خزانہ تھا اس کے نیچے, صحیح. آگے واو کو عطف لے لیں گے, کانا فعل ناقص, صحیح. ابو ہما ہے تو ابو یہ بھی وہی مضاف مضاف الیہ. ہاں مضاف مضاف الیہ, دیکھیں ان کا باپ, ٹھیک ہے, ان دونوں کا باپ. اب جو اس میں وہ ابو, پر یہ رفع میں ہے تو کانا کا اسم بنا دیں گے اس کو. ہاں جی کانا کا اسم بنا دیں گے. اب یہ بنا کیسے ابو ہما, دیکھیں اسم تو ہوتا ہے ابن, تو یہ ابو کیسے ہو گیا, واو کیسے آئے گی اس میں, جب ہاں جی مرکب اضافی پڑھ رہے تھے نا, تو ہم نے پڑھا تھا اسماء خمسہ, ٹھیک ہے جی, پانچ اسم کچھ خاص ہیں اس میں, ابن اخن حمن فمن ذو, صحیح جی. ان میں ہم نے پڑھا تھا جب یہ مضاف بنتے ہیں نا, تو ابو ابا ابی اخو اخا اخی, رفع نصب جر میں ایسے لگتے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ چونکہ رفع میں کانا کا اسم ہے تو ابو آیا, واضح. تو یہ ہو گیا مضاف اور مضاف الیہ, اور یہ ہو گیا اسم کانا. یاد آ گیا فرقان؟ جی تھوڑا تھوڑا. چل وکانا ابوہما اور صالحاً, یہ تو نسب میں ہے تو کانا کی خبر ہو جائے گی, خبر و کانا ہو جائے گی. ایک اور جملہ معطوف ہو گیا, صحیح ہے جی. تو یہاں سے ایک جملہ معطوفہ, دوسرا جملہ معطوفہ. ہاں جی کیا ترجمہ ہوگا وکانا ابوہما صالحا؟ اور تھا ان کے دونوں کے ابا صالح, ایک نیک آدمی, صحیح. آگے فارادا ربک ان یبلغا اشدہما, فا عطف لے لیں گے, اور ارادا وہی جو شاہد صاحب نے بتایا تھا اروادا, یہ اس میں تھوڑا سا ڈاؤٹ تھا, اروادا یوروید سے واو ڈراپ ہو کے ارادا بن گیا, کریکٹ؟ یس, اجوف کا قاعدہ, یس جی. تو ارادا یوروید را واو دال اس کا وہی وہ تھا, اروادا یوروید سے ارادا یوروید, تو ارادا پہلا سے گیا ہے, فعل ماضی واحد مذکر غائب, ربو کا مضاف مضاف الیہ, تو یہ ارادہ کا ربو کا جو ہے فائل بن جائے گا, ربو کیونکہ اس میں رفع میں, تو ارادہ کا فائل بن جائے گا ربو کا, صحیح, مضاف مضاف الیہ بن کے, صحیح. ان یبلغ ان جو ہے مستریہ, صحیح. یبلغ بلغا یب لوگو ہوتا ہے, بالکل بالکل صحیح, ان کی وجہ سے یب لوگ یب لوگ بلغا یب لوگو بلغا نہیں بلغا یب لوگو ان کی وجہ سے یب نہیں یب لوگو نہیں یب لوگو یب لوگانی ہاں یب لوگانی یس یب لوگانی ان کی وجہ سے ہو گیا یب لوگو یب لوگانی یب لوگونا یس ہاں تو یب تو دونوں صحیح, نون ڈراپ کیوں ہوئی پہنچے, فائل ہو گیا ہوما, ٹھیک ہے جی. ابلغا آگے اشدہما,
तो ये अशुद्ध जो है वो उसमें है, नसब में है, तो उसका मफूल हो जाएगा। मुरक्कब इजाफी होकर, सही है ना, मुरक्कब इजाफी होकर, अशुद्धहुमा। अशुद्ध हुमा, अशुद्ध मुदाफ है, हाँ हुमा यानी उन दोनों की हाँ जवानी, मफ़ऊल बिही, किसका, यबलुगा का। हाँ जी, जी तर्जुमा कीजिए यहाँ तक, और पहले इसको बना लीजिए, अन मजदरिया के साथ मिलके मजदर मोबल होके क्या बनेगा, वही तरकीब है जो हम पीछे करते आए। सर, आगे रहमतन मिन रब्बी का को नहीं मिलाएंगे? हाँ आगे पूरा मिलेगा, लेकिन यहां तक हम तर्जुमा कर सकते हैं, ठीक है जी। तो बस इरादा किया उसके रब ने, तो नहीं तुम्हारे यानी वही तुम्हारे रब ने, अय्या लुगा के पहुंचे वो दोनों अशुद्ध हुमा अपनी जवानी को। हाँ करेक्ट, तो ये मजदर मोगल होके मफूल बही हो गया, किसका बताइए। अय्या बुलुगा अशुद्धहुमा, आगे महतूफ है, कंटिन्यू है, तो मफूल भी किसका हो जाएगा, ये अरादा गुलाम का, अरादा फेल। किया तुम्हारे हाँ जी, जो तो चल आगे चलिए, कंटिन्यू। वेस तखरीजा कंजुहुमा हाँ जी, रहमतम मिन रब्बिक। कंजा हुमा, कंजा तो इस्तखरजा यस्तखरिजु, बाब इस्तफाल बाब से, इस्तेफाल से, खरज यखरुजु से, इस्तखरज यस्तखरिजु। इस्तखरजा खा यस्तखरिज, राजी तो यस्तखरिजो यस्तखरिजानी, दो, ठीक है जी, दो के लिए ना, दो लड़कों की बात हो गई, तो यस्तखरिजानी जो है उससे नून ड्रॉप क्यों हो गई। वाव अतफ है तो अन की वजह से उसका इफेक्ट आया। ठीक है जी, हाँ जी बिल्कुल, तो मातूफ है किस पे, अबलोगा पे, तो बात समझ में आ गई कि अबलोगा पे अन का इफेक्ट है, तो इस पे भी। सही है जी, अस्सलामु वाओ जो अलैकुम है वो अदा हो गया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु जी। आपको सर, अशुद्धहुमा यबलुगा का मफूल नहीं होगा, हाँ जी, बलगा वही अशुद्ध अबलोहा है का ही ना? मफूल, हाँ जी नहीं उसका आपने ही है, अशुद्धा नहीं आपने अरादा का बताया ना। हाँ नहीं, वो तो पूरा आई अबलोहा अशुद्धा हुमा, मजदर मोवल की तरकीब में आके पूरा मिल, ठीक है ठीक है सर, उसको अशुद्धा हुमा को तो तो हमने उसका ही बनाया, अबलोहा। ठीक हाँ जी बराबर। फरकान, यस तखरीजा, ये कंजुल मातूफ लहुम हो गया अबलोहा पर, कन, हाँ नहीं कंजा हुमा, हाँ जी कंजा कंजहुमा, हुमा, हाँ जी, उन तो दोनों का कंज ये खजाना, मुदाफ मुदाफिले बन गया, मफूल बन जाएगा यस्तखरिजा का, क्योंकि नसब, नसब में वो तो ये कंज मफूल, है नसब में इसलिए जी। मफूल बही यस्तखरिजा था, कि वो दोनों निकालें और वो दोनों निकालें अपना खजाना, ठीक है जी, तो ये पूरा मातूफ हो गया जुमला, तीसरे जुमले पे, और उसी के साथ मिलके ये मफूल बही बनेगा, अरादा था। आगे चलिए जनाब, रहमतम मिन रब्बिक, रहमतन, अब ये भी नसब में है तो ये मफूल तान रहमतन में रबिक शायद पूरा मिलके वो मफूल तानी हो जाएगा। नहीं ये मफूल तो ठीक है, लेकिन कौन सा मफूल, मफूल बिही तो नहीं है, क्योंकि वरना तर्जुमा सही नहीं होगा आपका। देखिए मफूल कौन सा है, अब आप देखें इसमें मंसूबात कौन कौन सा, मफूल पहले देख लीजिए, क्या मफूल बिही तो नहीं हो सकता ये, सही जी, इसी तरह मफूल फी ज़र्फ़ तो है नहीं, ये मफूल ली अजली हो सकता है, ठीक है जी, इसको मफूल लहू कहते हैं, सही जी, के वो फेल के वाकए होने की वजह बताता है, ठीक है जी, तो असल में जो ये वाकया हुआ है पूरा, ये मफूल लिया जलिए कि ये रहमत है आपके रब की तरफ से, ठीक है, तो इसको मफूल लहू हाँ कह दीजिए, रहमत मफूल लिया तो जली कह मिन दीजिए। रब, हाँ जी, मिन तो जार हो जाएगा, रब्बी का जो है वो मुजाफ मुजाफिले बन के मजरूर हो जाएगा, और रहमत के लिए वो बन जाएगा मुतालिक। सही जी,
बिल्कुल, ये मुतालिक हो गया रहमान का। दोनों मिलके वो मफूल लिखते हैं। सही है, अब तर्जुमा कर दीजिए यहाँ तक पूरा सारा आधा रब्बू का से। तो बस इरादा किया तुम्हारे रब ने के पहुंचे वो दोनों जवानी को, अपनी जवानी को वैस तखरीजा, और वो दोनों निकाले कंजहुमा अपना खजाना, रहमत है तुम्हारी रब की तरफ से ये कि जवानी में जानी है तो उनके काम में उनको समझना कैसे पैसे यूज करने। बिल्कुल, मतलब अगर वो बच्चे होंगे तो वो तो उनके हाथ तो नहीं आएगा फिर, और वो ऐसी बस्ती जो दो आदमियों को खाना नहीं खिला सकती तो उसमें तो उन बच्चों को कुछ नहीं मिलता, अगर बचपन में निकल जाता वो दीवार गिर जाती तो। हाँ जी, आगे चलिए। وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِي ذَلِكَ تَأْوِيلُ مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا। वाव को तफ ले लेंगे। सही, माँ जो है नफी वाला, ना ही नफी। सही, करेक्ट। हेलो, हाँ आवाज आ रही है, बोलिए। जी जी, तो हाँ फालतू तो वो हो जाएगा फालतू फालना, करेक्ट। तो माजी वाहिद मुतकल, और हु जो है वो मफूल हो जाएगा। सही, तो अन अमरी, अन जो है जार हो जाएगा और अमरी मजरूर हो जाएगा। मुदा मुदा फिलाए अमरी, सही है ना, मैं यानी अपनी मर्जी से अमरी, इसमें या मुतकल्लिम है तो ये मुदा मुदा फिलाए, जा मजरूर होके ये मुतालिक हो जाएगा फेल फहल जुमला। ठीक है जी, और ये पूरा जुमला फेलिया हो जाएगा नफी के साथ। हाँ जी, क्या तर्जुमा करेंगे? और नहीं उसने किया अपनी मर्जी नहीं, से, मैंने किया नहीं, मैंने किया फाल। अच्छा, मैंने किया। हाँ जी, मैंने किया उस यानी वो चीज नहीं, मैंने किया उसको। यानी अभी हजर सलाम का जो है वो स्टेटमेंट, पूरा हजर सलाम का स्टेटमेंट, पूरी आयत जो है वो फरमाते हैं वमा फअलतुहु अन अम्री, और मैंने नहीं किया उसको अपनी मर्जी से, यानी कोई भी काम मैंने अपनी मर्जी से नहीं किया, यानी मुझे हुक्म दिया गया था इसको करने का, मैंने जो जो किया था अल्लाह की तरफ से। हाँ जी, आगे चलिए। जालिका इसमें इशारा हो जाए। सही है, फिर इसमें इशारा, ये मुब्तदा हो गया जालिका। चले आगे चले, तअवील। हाँ जी, तअवील जो है ये इसम है ना, तअवील होना चाहिए, तो तअवील हुआ है तो क्या पता चल रहा है हमें इससे, या तो अल हो या इस पे तनवीन हो, लेकिन तनवीन नहीं है, इससे क्या पता चल रहा है कि ये मुदाफ बनेगा। ठीक है जी, इससे ये पता चल रहा है आपको। हाँ जी, इसका इराब हल्का है यानी मुदाफ बनेगा। अब आगे चले, मालम तो माँ तो इसमें मौसूल ले लेंगे। यस, माँ जो है मौसूल हो गया, और लम जो है ये हर्फ नहीं। सही, नजम व कलब नफी। ठीक है, नहीं। इसके बाद है तस्ते, तो ये मादा भी वही है, ये चार दफा आ चुका है इस वाक्य में ऑलरेडी। हाँ जी, ये मादा है तो वाव और आई, और इसका बाद है इस्तेफाल। हाँ जी, इस्तत्वा। अच्छा ठीक है, मैं मुदारे लिखता हूँ, यस तत्वियो।
تو یستطیعو سے تستطیعو تو واو ڈراپ ہو جائے گی شاید. اچھا دیکھیں پہلے تو دیکھیں یہ جو ہے وہ اجوف کا مادہ ہے نا, ٹھیک ہے, تو اس میں اجوف کا قاعدہ لگے گا پہلے, صحیح ہے. تو یا اور تا کا مسئلہ نہیں ہوتا, ہم صیغہ چینج کر سکتے ہیں. تو یہ ہو جائے گی حرکت ٹرانسفر, پیچھے جگہ ہے, جب حرکت ٹرانسفر ہو جائے گی تو پھر یہ تبدیل ہو جائے گی اس حرکت کی دوست حرف میں, صحیح ہے. تو حرکت کی دوست حرف ہے جو وہ یا ہو جائے گی, تو یہ بن جائے گا یستطیعو, ٹھیک ہے جی, یستطیعو, یہ صیغہ تیار ہو گیا استطیعو. اب یہ یستطیعو جو ہے اس پہ جب لن آیا تھا, ٹھیک ہے جی, جب اس پہ لن داخل ہوا تھا, ٹھیک ہے جی, تو اس نے اس کو حالت نصب میں کر دیا تھا. تین بار اس واقعے میں یہ لن کے ساتھ آیا تھا, ٹھیک ہے جی, اگر مجھ سے غلطی نہیں ہو رہی کاؤنٹنگ میں, ٹھیک ہے جی, تو آیا تھا لن, اب حاضر کا صیغہ بنا تھا کہ وہی صیغہ آ جائے سامنے, یستطیع لن تستطیع, ٹھیک ہے جی, معی صبرا, کہ تم میرے ساتھ ہرگز صبر نہ کر سکو گے, لن لن تستطیع معی صبرا. اس کے بعد جب وہ تینوں واقعے ختم ہو گئے تو پھر خدا صاحب نے کہا اب میں تمہیں عنقریب اس کی تعویل بتاؤں گا جس پہ تم صبر نہیں کر سکے تھے. اب لن تھا کر سکو گے تین بار پہلے, اور پھر لم اور ڈیورنگ اس سفر کے, جب ختم ہو گیا تو لم, تو اب جب عین پہ سکون لگ گئی, ٹھیک ہے جی, تو سکون لگی تو دو سکون ہو گئے, تو اب سکل آ گیا, تو ڈراپ کون سا ہو گیا, جو علت یعنی کمزور ڈراپ ہو گیا, تو بن گیا لم تستطع علیہ صبرا. یہ پچھلی کلاس میں کیا تھا, ٹھیک ہے جی, پچھلی کلاس میں کیا تھا, جب خضر علیہ السلام نے واقعہ بتانا شروع کیا کہ اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اس کی تعویل کیا تھی, تو آیت نمبر 78 میں ہم نے پڑھا, قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. صحیح جی, تو لن تستطيع آیا, لم تستطع آیا, اور آج جو ہمارے سامنے آ رہا ہے وہ لم کے ساتھ ہے, اور اس میں تا بھی ڈراپ ہو گئی ہے باب استفعال کی, ٹھیک ہے جی, تو آج جو آپ کے سامنے آ رہا ہے وہ ہے لم, اور اب اس میں جو اوپر کی چینج ہے وہ تو ہو چکی ہے, اس کو دوبارہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آج جو ہے وہ تا بھی ڈراپ ہو گئی ہے, تو لم تستطع علیہ صبرا. اب گرامیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے جو ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ بھی اسلوب ہے باب استفعال کا, کبھی کبھی اس میں جو تا ہوتی ہے نا استفعال کی, اس کو ڈراپ کر دیا جاتا ہے, تو لم تستطع بھی آتا ہے اور لم تستطع بھی آتا ہے, تو یہ تا کبھی لکھی جاتی ہے اور کبھی اس کو حذف کر دیا جاتا ہے. اور تفسیر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیے, قرآن پاک میں جب بھی کوئی ورڈ ایک سنگل لیٹر, صحیح جی, حرف, جیسے یہاں پہ تا لن تستطیع میں عین جو ہے اس کو فتح ہے, اس کے بعد لم تستطیع میں عین پہ جو ہے وہ سکون ہو گیا, اس کا لم تستطیع میں تا بھی ڈراپ ہو گیا, تو جب بھی کوئی حرف کم یا زیادہ ہوتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی, جب بھی آپ کو کوئی ورڈ ایکسٹرا یا ایکسٹرا حرف ملے گا یا کم حرف ملے گا تو اس کا معنی ہوتا ہے. تو دیکھیں لن تستطیع میں بہت زور تھا کہ تم ہرگز میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے, تم ہرگز میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے, تم ہرگز میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے. پھر جب واقعے پورے ہو گئے تو انہیں بولا لم تستطیع, تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکے, میں تمہیں اب اس کی تعویل بتاؤں گا. اور اب جب پورا واقعہ ختم ہو گیا تو اب لائٹسٹ ہے, لم تستطع علیہ صبرا, تم اس پہ صبر نہیں کر سکے, ٹھیک ہو گیا جناب. تو اس طریقے سے یہ پورا ہمارے سامنے آیا جو اس واقعے میں آیا, تو تستطع ہمیں پتہ چل گیا کہ مدارے ہے, مجزوم ہے, بسبب لن, بسبب لم, ٹھیک ہے جی, اور علیہ صبرن. ہاں جی کمپلیٹ کر دیجئے سر. میں نے اس کو سر امر کے اس میں لیا تھا, یہ امر کے اس میں نہیں آ سکتا سر. ہاں جی
अमर कैसे करेंगे? हम अमर में तो ता जो अलामत मजार है ड्रॉप हो जाती है ना शाहिद साहब, तो जी ता फिर सर। कैसे आएगा इसमें? इस और हमने कभी लम के साथ अमर पढ़ा है क्या? नहीं नहीं सर, नहीं ना, लम के चलो साथ तो ठीक अमर आ है। ही नहीं सकता। हाँ तो सर जी, फिर ये तो ये तो हो मतलब गया हाजिर हाजिर से जाओगे सर ये? फिर जी, बिल्कुल हाजिर का सीधा है। ठीक है सर, जजाक अल्लाह खैर सर। हाँ जी, अलही मुतालिक हो जहां गया फेल मजरूर का। अलैहि हाँ जी, सबरन मफूल हो जाएगा, दस्तक देगा दस्ते सबरन जो है वो मफूल या हो गया, फुल नहीं। तो अब देखिए, लम दस्तते अलैहि सबरा पूरा जुमला फेलिया होके सिला बन गया, और मौसूल और सिला बिन मिलके जो है क्या बन जाएंगे? मुदाफ के लिए मुदाफिल है, ठीक है जी। मुदाफ और मुदाफिल है मिलके मुब्तदा के लिए खबर हो गया, मुब्तदा खबर मिलके पूरा जुमला इसमें सर। होगा। हाँ जी, क्या तर्जुमा करेंगे? ज़ालिका तअवीलु मा लम तस्तिअ अलैहि सबरा। जालिका ये तावीलो असल हकीकत है, जो माँ जो लम तस्तते आप नहीं कर सके, तस्ते सॉरी माँ लम तस्ते आप नहीं कर सके, अलैहि सबरा जिस पर सबर, ठीक है जी, उस पर सबर माशाल्लाह। या जिस पर। सही, तो ये है वाकया मूसा अलैहिस्सलाम खुदा अलैहिस्सलाम का मारूफ वाकया है बहुत, जो सूरतुल काहफ में जिक्र फरमाया अल्लाह ताला ने। तो ये तीन सवाल थे जो कुफारे मक्का ने किए थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तीन सवाल पूछे थे। एक सवाल था कि अस्हाबुल कहफ कौन थे, दूसरा सवाल उन्होंने किया ज़ुल क़रनैन कौन थे, और तीसरा सवाल जो है वो उन्होंने किया था रूह रूह के बारे में, ठीक है जी, जिसका जवाब जो है वो इससे पहले वाली सूरत में है। वालेकुम अलैकुम सर। अच्छा सलाम, अलहमदुलिल्लाह। जी सर, साहब ये जो मा फअलतुहु अन अमरी, जी, तो फअलतुहु में ये जो जमीर है वाहिद की क्यों है? हाँ जी, यानी इसमें जो तर्जुमा किया गया है वो ये किया गया कि इस पर, यानी इस खास वाक्य पर, और जो यानी आपका सवाल ये है कि जी हु की जमीर यानी सिर्फ इस वाक्य की तरफ जा रही है फिर, यानी इस हाँ अमर जी की तरफ, और जबकि जो हाँ तीनों वाक्य हैं वो अल्लाह की मर्जी से ही हुए हैं, ठीक है जी। तो बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल, तो इसमें बात यह है कि इसकी दो बातें हैं। एक तो ये कि जो जमीर है वो हु की तो है, लेकिन वो दलालत इसी पे कर रही है कि ये, अब जब हम जैसे फॉर एग्जांपल ये असलूब है, जैसे हम उर्दू में भी बोलते हैं कि हम अगर कुछ मुख्तलिफ बहुत सारे काम करें एक साथ, एक दो तीन, और फिर हम ये कहें जी मैंने ये नहीं किया, सही है जी। अब वो वाक्य बहुत सारे होते हैं लेकिन ये ही बोल देते हैं हम, अच्छा कभी ये भी नहीं बोलते कि ये सब मैंने नहीं किया, नहीं, वो आखिरी वाक्य की तरफ इशारा करके सबकी तरफ ही निस्बत उसकी कर दी जाती है। ये असलूब है और ये उर्दू में भी राइज है, एक चीज। दूसरी चीज ये है अच्छा कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो इशारा है, या जो एक तरह से आप देखिए तो ये भी जुमला इतराजिया ही है ना बीच में, यानी वो वाकया बता रहे हैं और फिर उन्होंने जुमला इतराजिया ही का वमा फ़अलतु अन अमरी, तो जुमला इतराजिया जो उसको एक बार लाया जाता है, सही जी, अपनी गुफ्तगू में जुमला इतराजिया को एक बार लाया जाता है और वो पूरी गुफ्तगू के लिए किफायत कर जाता है, ठीक है जनाब, वो पूरी गुफ्तगू सही के जवाब लिए बोला किफायत किफायत कर देता है। वजह करता हूँ, हैरान। चले जी, अच्छा अब जो बिल्कुल है वो मैं आखिरी आयत इस पेज की वो लिख देते हैं, अगला वाक्या ऐसे शुरू हो रहा है उसको कर लेते हैं, फिर इंशाल्लाह अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। वुल्फनैन का जो वाक्या है, वा यस अलूना का,
हाँ जी, कौन साथी कर रहे हैं? कर लूं जी, बिस्मिल्लाह। तो आओ तो अतफ ले लेंगे। सही है। और यस अलू ना, तो साला यस अलू, यस अलू, यस अलानी, यस अलूना, यस अलूना तीसरा से गया, पहले सही है। मुजारे जमा जमा मुजक्कर गायब, को जो है वो मफूल हो जाएगा यस अलूना का। यह वयस अलूना का, और वो आपसे सवाल करते हैं। यस जी, अन जो है जार ले लेंगे, और ये जूजाजी आपने अभी कुछ बताया था ना, मुदाफ मुदाफ ले जिलकरनैन। करेक्ट, जू जब मुदाफ बन के जू आएगा रफा में हुआ तो रू होगा, नसब में होगा तो रा होगा, और जर में होगा तो जी होगा, और ये जर में हर्फ जारा की वजह से। ठीक है जी, तो मुदाफ मुदाफ इले मिलकर ही होगा मजदूर अन के लिए, और ये मुतालिक हो जाएगा फेल यस अलोना। ये जू जी आपने बताया था, ये वाला इसका तर्जुमा होता है, करेक्ट? जी जी बिल्कुल, वाला बिल्कुल। ठीक है जी, वयस अलूना का अन दिल फरनाइन, तो ये पूरा जुमला फेलिया हो गया। अच्छा मुझे बताइए, ये जो फेल यस अलूना है, इसके बारे में हमने कुछ पढ़ा था कि जो यस अलू है, साला उसने सवाल किया, यस अलू वो सवाल करता है करेगा, ये दो माना में इस्तेमाल होता है, सवाल करने के और मांगने के। कैसे पहचानते हैं कि कब सवाल करने के माना में और कब मांगने के, कोई भी बता सकता है? सर जब मैं सुनो बाबी फाल से आए तो उसमें सर एक दूसरे से मतलब सवाल नहीं, करने में नहीं, इसके बाद मुजर्रद में ही। हाँ जी, इसके बाद अन ये जो आगे लग रही है ना प्रपोजिशन, उससे फर्क पड़ता है। बिल्कुल, ये जो अन की सिला है ना, जब ये यस अब शायद साहब सुलासी मुजर्रद से ही दोनों माने होते हैं। ठीक है जी, हम मस्जिद उन्फी की बात ही कर रहे हैं। तो अन की प्रेपोजिशन जब सिला लगेगी यस अलूना साला यस अलूना के साथ, तो फिर जो है ना उसका माना होगा सवाल करना। देखिए हमें मिसालें कितनी मिलती हैं, यस अलूना का अन रूह, यस अलूना का अन शहर हराम, यस अलूना का अन खमरि वल मैसिर। ठीक है जी, यस अलुकन्नासु अन सा, तो सब जगह अन आ रहा है, इसका मतलब सवाल करना, क्वेश्चन करना। ठीक है जी, और जब ये अन की प्रेपोजिशन नहीं मिलेगी तो फिर मांगना जो है वो उसके माना होगा, सअला सائلٌ بعذابٍ واقع। ठीक है जी, तो फिर उसका माना मांगने के सवाल में आएगा। हाँ जी, जैसे हम दुआ में मांगते हैं अल्लाहुम्म इन्नी अस्अलुका अलआफिया। ठीक है जी, अस्अलू का, तो वहां पे अन नहीं है तो मांगना, और जब सवाल करना होगा तो अन मिलेगा आगे। तो आपसे वो सब आपसे सवाल करते हैं ज़िलकरनैन के बारे में। अब ज़िलकरनैन जो है, इनको ज़िलकरनैन क्यों कहते थे? हाँ जी, तो इस ज़िलकरनैन के माने क्या होते हैं फुरकान? वो खंदक, खंदक वाले? नहीं नहीं, खंदक नहीं, मीन्स वो सिंगों वाले। हाँ, सिंगों वाले, दो सिंगों वाले। ठीक है जी, सिंग होते हैं ना सिंग। हाँ जी, दो सिंगों वाले। तो इनकी कुनियत थी, ज़िलकरनैन जो थे ये अल्लाह के बहुत नेक बंदे थे और बादशाह थे, और अल्लाह ताला ने इनको ईमान के साथ मालो दौलत और बहुत कुवत भी अता फरमाई थी। तो इनके जो लकब था वो था ज़िलकरनैन, यानी दो सिंगों वाला। क्यों? क्योंकि ये कहते हैं जी, इनका जो वो सर पे जो पहनते हैं ना बादशाह हेलमेट, या वो क्या कहते हैं उसको, जब वो जंग के लिए जाते हैं, हाँ ताज बोले, या हाँ जंग के वक्त जो पहनते, तो उसमें दो सींग उन्होंने लगाए थे।
اس لیے جو ہے ان کو ذوالقرنین کے لقب سے وہ مشہور تھے, تو ان کا یہ لقب تھا. چلے جی آگے چلیے. قل فعل امر جی صحیح. سین ساتھ لو, سین تو حرف استقبال وہ فیوچر کے لیے آتا ہے. کریکٹ. اتلو اتلو تا لام اور واو مادہ تلا یتلو. ہاں تلاوا یتلو سے تلا یتلو اور اتلو کون سا سیگا ہو گیا پھر؟ اتلو نتلو. ہاں جی انا 13 واحد متکلم. کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان قریب میں پڑھوں گا, میں تمہیں سناؤں گا. علیکم علیکم جار مجرور. ہاں جی اتلو متعلق ہو گیا اتلو کا متعلق من ہو بھی جار مجرور ذکرن جو ہے ذکرن مفعول بہی اتلو ہو گیا. تو یہ پورا جملہ جو ہے اتلو علیکم منہ ذکرا یہ جملہ فعلیہ ہو گیا. ٹھیک ہے جی. اور یہ جملہ فعلیہ کیا ہو جائے گا؟ مفعول القول ہو جائے گا, مفعول ہو جائے گا. ترجمہ کیجیے. آپ کہہ دیجئے جلد ہی میں پڑھ کر سناؤں گا تم پر علیکم مینو اس میں سے کچھ حال. کچھ حال کہ اس کا جو کچھ واقعہ دل قرنین کا ہے وہ یہودی لوگ آئے تھے سوال پوچھنے. ہاں جی بالکل. یعنی یہودیوں نے وہ یہ کہا تھا مکہ والوں کو, جو مکہ کے قریش کو جو کفار تھے کفار مکہ تھے ان کو یہ بتایا تھا یہودیوں نے کہ آپ یہ اگر کوئی شخص آپ سے کہے کہ وہ نبی ہے تو ان سے آپ یہ تین سوال کر لیجیے. تو پھر یہ انہوں نے تین سوال پوچھے تھے, اس میں ایک اصحاب کہف کا تھا اور دوسرا یہ ذوالقرنین کے بارے میں پوچھا تھا. ٹھیک ہو گیا جناب. چلیے جناب تو اب جو ہے وہ ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں کنٹینیو کریں گے ذوالقرنین کا جو واقعہ ہے. جزاکم اللہ خیرن بارک اللہ فیکم واللہ اعلم. جی جناب. سر یہ اتلو تھا, یہ اطلبو ہوتا ہے تو آگے سر ایک الف لگا ہوا ہے اس میں, اس کی کیا جی. اسلوب ہے سر؟ یہ اسلوب ہے جب بھی صیغہ واو ساکن پہ ختم ہوتا ہے نا تو اس کے آگے ایک الف لگتا ہے اس دائرے کے ساتھ. صحیح جی. یہ جمع جو ماضی کا صیغہ ہوتا ہے اس میں تو نظر آتا ہی ہے. صحیح ہے نا. تو یہ اسلوب ہے واو ساکن پہ جب صیغہ ختم ہوتا ہے تو ایک الف دائرے کے ساتھ لگتا ہے. اللہ عالم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.